دوداپور میں جو حادثے میں پیرسن فوت تھی وہ تاجو دیرو تھانے جہد کھیر تھر کے نال بھرسا شیرانپور موڑ وٹ موٹر سائیکل جے ٹکر میں زخمی تھیل پنجا ورین جو علی مدد بروئی زخمی تھی پیو زخمی پیرسن کے سکھر جے اسپتال نیو ویو جتے زخمن جا سورا نہ سہندے فوت تھی ویو فوتی پیرسن جو لاش اسپتال میں ضروری کاروائی بعد پارسن حوالے کیو ویو